نام سے نوازتے ہوئے پاسو کو بال کو بھیجا ابھی تک لگا چکے ہیں بلے بازی کر رہا ہوں اتنا ہی عمدہ شاٹ بیوٹیفل سکس رن اسی طرح ونس اگین باسٹ ایک اور بال ہے اس بار لو فل ٹاس ہے اچھا اٹھایا چھ رنس کے لیے اس بار اٹھایا ہوا میں اور بہت ہی لمبا شاٹ یقیناً چھ رنس یہ ایکسپیرینس بلے باز ہیں